السلام علیکم دوستو، تسی ویکھ دے پیو پاک پتن کا اس تے میں دوست احمد فراز آج ماشاءاللہ پیور نیلی دے تحفہ لے کے آندا برامے میرا چیک کرنا ہے پشم ویکھو ماشا پورے جسم دے پشم سنگل ہڈی چھوٹی جی وکھی تیر سیدھی لت پتلا پوشل لمبے لمبے کان پشم دے بھرے ہوئے سنگھی سونی پیور نیلی دی اور ماشاءاللہ ریٹ برا سنن گے تو دل خوش ہوئے گا اور انشاءاللہ سیل ہوئے گی تازی سوئی پیچھے کٹا ہے ٹور فیر کے تسلیاں حسن ریٹ دی گل بات ہو سی موجودہ پتا اڈا بونگا حیات تحصیل سیلا پاک پتن شریف موبائل نمبر ساڈا 0300 8754 743 واٹس ایپ نمبر یہی ہے جی، لوکل نمبر بھی یہی ہے ماشاء اللہ ریٹ بڑا مقبول ہے اور انشاءاللہ برابر پسند آئے کہ تھن بہت موٹ بھر لاٹو والا تھن لکھا ہوا ہے سب تو پہلی ریکویسٹ ہے کہ اپنے اس چینل کرو لائک تو سبسکرائب تے نالی لگی گھنٹی دے بٹن دباؤ تاکہ اپنی ہر ہیرے دی آنے والی ویڈیو میرے برابر دیکھ سکن کیمرہ مین صاحب ٹور فیر کے تسلیہ کروانی ہے ریٹ مقبول ہے تے چیک کرو لو جی دوستو چیک کرو ماشاءاللہ حافظ حیدر آ بھائی وکھی چیک کروا وکھی دا نشان تک نہیں چھوٹی جی وکھی اور پشم چیک کرنی پورے جسم تے پشم بھری ماشاءاللہ دنی کوڑی تو پاک سنگھی سونی سب تو پہلے برامن وکھا دے میں ایک اڈی اے چیک کرنا پٹھا چیک کرو ماشاءاللہ پٹھا کڈا خوبصورت سنگل اڈی کوئی تین اڈی والی نہیں اے نیلی دی نشانی ہے سنگل اڈی اے چیک کرو اور ماشاءاللہ پوشل بریک سب تو پہلے برامن چیک کروا تھانا مانا ماشاءاللہ موٹ بھر تھان پاور والا اور ہوانا ماشاءاللہ اگلی سائڈ تو برامن چیک کروا دیواں اے چیک کرو ماشاءاللہ موٹ بھر تھان پاور والا اے چیک کرنا ویرل سونی کوئی چھٹا فوارا گڈ مروڑی قطن قطن نہیں ہوے گا چنگا چواپس ماں دوسرا سوا سوئی ہے پیچھے کٹی ہے ریٹ بڑا مقبول ہے ذرا چھڑ کے بکاؤ سوری پیچھے کٹا ہے چھڑ کے بکاؤ حافظ جلدی کر پھر کریے ڈیمانڈ دی گل انشاءاللہ برامن پسند آئے گی ریٹ بڑا مقبول ہے سب تو وڈی گل ریٹ انشاءاللہ جڑا برال جاوے اللہ انہیں نصیب کرے اے کن چیک کرو پشم دے بھرے ہوئے لمبے لمبے کن اے چیک کرو ہوانا چیک کرنا ہے برامن ماشاءاللہ سونا لباس ہے چوڑا ہوانا ہے اے چیک کرو سونا ہوانا ماشاءاللہ تھن موٹ بھر ہوانے دی ماشاءاللہ لباس کھلی ہے لباس الو کھلی ہے اے چیک کرو اے چیک کرنا ہے براہ نے ایک ایک چیز برابر چیک کر لوا ماشاءاللہ سیل سو جس طرح میری ولیتنا گاواں ہوندیاں اسی طرح ہی ماشاءاللہ یہ ہے جویں گاواں ہوندیاں میری سیل سو اسی طرح ہی یہ ہے ونگا شنگا لاؤ نہ لاؤ کوئی مسئلہ مسائل نہیں پیچھے کٹا ہے بالکل تازی سوئی کریے دوستو بولے دی گل ایس ٹائم غلط گل نہیں کرنی جو برا کے چو لوے مل لوے 10 کلو بول ہے 10 کلو بول ہے دن دا یعنی 5 کلو بول ہے اور غریب گھر تو آئی ہے کوئی خوراک نہیں میرے کو تو نمی آئی ہے کوئی پچھے خوراک نہیں سی کوئی کچھ نہیں غریب گھر تو آئی ہے لیکن ان خوراک ہوئے زیادہ نہیں تو 16 کلو دودھ جان نہیں دینی تاکہ نیلی دی ہے فل بریک چمڑی ہے پشم چیک کرنی پورے جسم دے ماشاءاللہ چپے چپے جنی پشم ہے بتھی چیک کرو سونی بتھی سونے ماشاءاللہ سنگ اے چیک کرو کسی قسم کا کوئی فالٹ ایپ نہیں ماشاءاللہ سیل سو تھن ماشاءاللہ بار بار برا تسلی کر لو مٹھ بھر تھن ہے لباس لو ماشاءاللہ کھلی ہے اے چیک کرنا ہے ماشاءاللہ وینا والا وانا اے چیک کرو وینا والا ماشاءاللہ وانا ہے تھن دی ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے ویرل ماشاءاللہ سونی چواہ پسما ڈنڈے رنگا گارنٹی کوئی چھٹا فوارا نہیں چواہ پسما ماشاءاللہ چنگا لباس ماشاءاللہ چنگا اے چیک کرو کریے دوستو ڈیمانڈ دی گل سب تو پہلے کٹا دکھایا جائے کٹا لیا مسبا کٹا چھڑ کے وکھا براہ نو پھر ڈیمانڈ کریے کریے اے چیک کرو سنگل ہڈی ہے ماشاءاللہ پٹھا ماشاءاللہ چنگا ہر لحاظ نال فٹ ہے ماشاءاللہ 10 کلو بولا تازی سوئی چل میں وکھا دینا بننا رہن دے اے چیک کرو کٹا پیچھے کٹا غریب گھر تو آئی کوئی خوراک نہیں کوئی کچھ نہیں پیسے دی ضرورت سی میں لے کے آ گیا اور ماشاءاللہ ریٹ مقبول ہے کریے دوستو ڈیمانڈ دی گل 2,45,000 روپے صرف 2,45,000 روپے صرف
ڈیمانڈ ہے، جن دے وچ پیار محبت ہو جائے گا۔ ایسی مجھ موٹی ڈٹی ماشاءاللہ، وکھی چھوٹی جی ہیک کڈی، تھانا وانا چنگا، کوڑی دھنی تو پاک برابر چیک کر لون، 3-3 لاکھ روپے دی مارکیٹ دے حساب نال سیل ہو رہی 3.25 دی، لیکن نہیں، میری ڈیمانڈ 2,45,000 روپے، صرف 2,45,000، جن دے وچوں ماڑا موٹا پیار محبت ہونا ہے دوستو، زیادہ کوئی نہیں ہونا، تاکہ منگن 3 لاکھ مانگ لواں فائدہ کوئی نہیں، لیکن جڑے لے لینے ان دے پیار محبت ہوئے گا۔ 2,45,000 روپے ڈیمانڈ ہے کسے برا دے، ویر دے، کسے میرے سبسکرائبر دے، اے ماشاءاللہ صاف ستھرا تحفہ، پیور نیلی دی آوے پسند۔ 2,45,000 روپے ڈیمانڈ ہے، جن دے وچوں پیار محبت، دید لحاظ، خصوصی ڈسکاؤنٹ ہو جائے گا کسے برا دے، ویر دے، دوسرا سوا پیور نیلی دی، ماشاءاللہ مجھ میرا علاقہ ہی نیلی دے، ستلج تازی سوئی، بڑے بکھت آئی میں لے کے آ گیا، تحفہ پسند آوے۔ 2,45,000 روپے بار بار دہرا رہی ہوں تاکہ برا بھی ریٹ سن لو، دل خوش ہوے۔ 2,45,000 روپے صرف ڈیمانڈ، جن دے وچ پیار محبت ماڑا موٹا ہو جائے گا۔ ماشاءاللہ بڑی خوبصورت موٹی ڈٹی ہائٹ ویل، سونی چیک کرو، پورے جسم دے پشم، کن چیک کرو، پشم دے بھرے ہوئے، سنگل ہڈی، تھانا وانا چنگا، پچھے کٹا، تازی سوئی، 10 کلو بولا، خوراک انشاءاللہ دیواں گے تو ایک ہفتے بعد 15-16 کلو آرام کرے گی، پہلے صوبے میں اندر ریکارڈ 15-16 کلو دے آرام کرے گی، اور ایسا ریٹ نہیں ملے گا، تاکہ یوٹیوب سے سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، فیلڈ اچ ہیں، 3-3 لاکھ روپے سی ماج لگ رہی ہے، ویک رہی ہیں، لیکن نہیں، 2,45,000 روپے صرف کسے برابر نو پسند آوے، 2,45 وچ پیار محبت ہو جائے گا۔ انشاءاللہ دوستو ملیں گے ایک نئی ویڈیو دے نال، اپنے فراز دوست نو دیو اجازت، اللہ نگہبان۔